جب تک ادارے اسٹیبلش نہیں کریں گے تو آپ سیکریٹریٹ کوئی بھی ہو، کوئی بھی فورم نہ ہو، کاروباری حضرات ہوں یا کوئی بھی سیکٹر ہو، جب تک ایک گائیڈ لائن نہیں ہوگی، ایک پلیٹ فارم نہیں ہوگا، تو آپ خیالات کو منتشر کر کے ایک جگہ پہ آپ جب تک مستقبل کی پلاننگ نہیں کریں گے تو آپ ترقی کی طرف نہیں جا سکتے ہیں. کیونکہ وہ دوسرے جس طرح سیکٹرس ہیں، اسی طرح یہ کاروبار کا جو سیکٹر ہے، اس پہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم بھی توجہ دے دیں. یہ ایک ایولوشن ہے، جیسے شاید نبی صاحب نے کہا کہ چیمبر آف کامرس کی ایک تاریخ ہے پوری دنیا میں، جیسے کہ وہ اسٹیبلش کیے گئے. تو آپ گلگت بلتستان کی بات کریں تو یہ بہت ہی ایک دور افتادہ علاقہ ہے. گلگت بلتستان اسمبلی سے دو چیزیں اس کی خدمت میں اس کے خوش گزار کرا کے یہاں سے آپ سے رخصت کراؤں گا یا معاف ہو چاہوں گا. ایک تو یہ ہے کہ یہ جو تین پہاڑی عظیم سلسلے ہیں جس کا ذکر ابھی راجہ ایوب صاحب نے اپنے سپیچ میں کیا، جس میں قراقرم، ہندوکش اور دوسرا کون سا تھا، ہندوراج، اس کے سنگم میں جب ہم بیٹھے ہوئے یہ ہاتون کے اینڈ میں میرے خیال میں یہ آ کے آپس میں ملتے ہیں، اور دو جو تاریخی دریائے ہریسارا اور ورشگون کے جو دریا یاسین سے آتا ہے، اس کے لیے کوئی یادگار سر آپ اپنے اس میں یہ بنائیں گے، ٹورسٹ اٹریکشن بھی ہوگا، ہم آپ کو اس کی خواہشات وہ بھی پیش کریں گے، اور غزل کے ٹوریزم کو اٹریکٹ کرنے کے لیے میرے خیال میں ایک بہت زبردست پوائنٹ ہوگا یہ آپ اپنے اس میں. دوسری بات یہ ہے، زیادہ لمبی مسائل تو ٹوریزم کے حوالے سے بہت زیادہ ہے مستقبل میں، جب غزل شندور روڈ، اس غزل شندور روڈ کو بنانے میں یقیناً اسپیکر گلگت بلتستان اسمبلی نذیر ایڈوکیٹ صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں، میں ان کا کارکن رہا ہوں، ان کا شانہ بشانہ جس طرح ان لوگوں نے محنت کر کے غزل کو، اس روڈ کا جو عظیم تحفہ اپنے اس دور حکومت میں یہاں پہ اس کو کامیاب بنانے میں کردار ادا کیا. میں گلگت بلتستان کا، کیونکہ یہ آلٹرنیٹ روٹ بھی ہے گلگت بلتستان کے لیے، اور غزل کے عوام کی طرف سے خصوصی طور پر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جب یہ روڈ بنے گا تو یقیناً ہمارے لیے بزنس اپرچونیٹیز، ہماری پراپرٹیز کی ویلیو، مستقبل میں ہم نے جو کاروبار کرنا ہے اس کو ظاہر ہے لیگلائز، جو ایک اتھارٹی کے ذریعے لیگل اس کے ذریعے ہم نے ایکسپورٹ لیول پہ یا ہوٹل ٹوریزم میں وہ کرنا ہے، تو اس تمام کے لیے غزل چیمبر آف کامرس کا امبریلا کردار ہوگا، جس کے اندر میں ہوٹل ایسوسیشن ہو، کنٹریکٹر ایسوسیشن ہو، انجمن تاجران ہو، یقیناً ان سب کو آپ کی اس پروگرام سے فائدہ ہوگا. تو میں کہوں گا کہ آپ غزل چیمبر آف کامرس میں آ جائے، یہ کیونکہ ایک لیگل انٹیٹی ہے، ڈائریکٹر جنرل آف ٹریڈ آرگنائزیشن آف پاکستان سے رجسٹرڈ ہے، منسٹری آف کامرس سے اس کی ریکگنیشن ہے، ایکٹ آف پارلیمنٹ آف پاکستان کے ذریعے بنی ہے. تمام تاجروں کا جو مسائل ہوں گے، چاہے وہ ایزی فائنانس سے ہو، چاہے وہ بزنس سے جو وہ ہے، تمام چیزیں اس امبریلے کے نیچے ہونا ہے. تو ہم اسٹینڈنگ کمیٹیز بنائیں گے تمام جو بزنس ٹریڈ آرگنائزیشن ہے، اور آپ کے گورنمنٹ لیول پہ جو پالیسی میکنگ ہو، لوکل سطح پہ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہمارے جو بھی ایشوز ہے، ہم یقیناً دلائل کے ساتھ ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کا مسائل کا حل نکال سکتے ہیں. تو آپ کو دوسری جو ہے میری گزارش ہوگی، پچھلے اسپیچ میں بھی ہمارے اسپیکر صاحب، ہمارے چیف گیسٹ، ہم نے گزارش کی تھی کہ مستقبل چونکہ ٹوریزم کا اور سمارٹ جو ٹریڈ ہے سمیز کا ہے، تو اس کے لیے ریزر میں اس سال آپ ہمارے ساتھ اس سٹیج میں اسپیکر صاحب سے ہم وعدہ لے لیں گے، کم از کم لینڈ ایکوائر کے لیے کوئی دو کنال یا اس سے پلس زمین کے لیے آپ اے ڈی پی میں رکھتے ہیں، یا اس سال بازاری کے بعد ہم آپ کے ذریعے سی ایم صاحب سے ملیں گے یا دوسرے جو اتھارٹیز ہے، کہ کم از کم ایک لینڈ ایکوائر کرے تاکہ مستقبل میں اس طرح کے بزنس ایونٹس کرنا ہو، اور بازاریاں کرنا ہو، بزنس کوئی بھی ہو کرنا ہو، ہم وہاں پہ چیمبر آف کامرس کو، ہوٹل اسٹیشن کو، دوسری جو آج کل آن لائن ڈیجیٹل بزنس کا دور ہے، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا، وہ وہاں سے ہم آپریٹ کر سکے. اس کے لیے میری ذاتی گزارش ہو کہ میں تو ظاہر ہے ابھی پریزیڈنٹ آیا ہوں، آپ اگر سٹیٹ سے وعدہ کریں گے تو میں آپ کے آفس میں آ کے دھرنا لگا کے جو کروا دوں گا، تو ان شاء اللہ آپ سے امید بھی ہے. تو آپ سب کا شکریہ، اور میں اپنے نیو جو ٹیم آئی ہے ان کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، جو جانے والے ہیں ان کی تعاون بھی ہمارے ساتھ رہے گا، اور مستقبل میں بھی آپ کی رہنمائی ہمارے ساتھ رہے گی. اس سال ہم آئے ہیں، اگلے سال نئے ممبروں کو میں دعوت دیتا ہوں، چاہے وہ کنٹریکٹر ایسوسیشن سے ہو، اس سے وہ آئے، اگلے سال آپ میں سے کوئی صدر آئے گا، کوئی مجھ سے بہتر کر سکے گا، ہم ان کے کارکن بن کے، ممبر بن کے اس غزل کی ترتیب میں اپنا کردار ادا کریں گے. آپ سب کا بہت شکریہ.